من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال الله سبحانه وتعالى وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم. میرے بھائیو دوستو عزیزو اور بزرگو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس پوری کائنات کو اور اس پورے عالم کو تنے تنہا بنایا. جتنی کائنات پھیلی ہوئی ہے اور اس میں جتنی مخلوقات ہے اور پھر ان مخلوقات کی جتنی انواع ہیں اور جتنی ان کی صنفیں ہیں اور جتنی ان کی قسمیں ہیں ان تمام کے پروردگار، ان تمام کے خالق اور ان تمام کو وجود میں لانے والے صرف حضرت حق جل مجدہ ہیں. اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس کائنات کو پیدا فرمایا اور کائنات کو پیدا فرما کر اس میں اجداد کو جمع فرمایا. اس میں اجداد کو اللہ نے جمع فرمایا. ایک چیز بنائی اس کے مقابلے میں دوسری چیز بنا دی، یہ ہے اجداد. ایک چیز کی ضد دوسری چیز کو بنا رکھا ہے اور پوری کائنات میں اللہ کا یہ نظام پھیلا ہوا ہے. تو اجداد کے ساتھ اللہ نے اپنی اس کائنات کو مرکب فرمایا اور مرکب فرمایا. ایک چیز تیار فرمائی اس کے مقابلے میں دوسری چیز تیار فرما دی، تیسری چیز تیار فرمائی اس کے مقابلے میں چوتھی چیز تیار فرما دی. اس طریقے سے مقابلہ در مقابلہ، مقابلہ در مقابلہ اللہ تعالی نے اپنی مخلوقات کے ذریعے سے اس زمین کو بھر دیا اور اس آسمان کو بھر دیا. مثلا اجداد لیتے چلو، مثال کے طور پر، گنتی کے طور پر، سارے تو بیان نہیں کیے جا سکتے، نمونے کے طور پر مثلا اللہ نے اگر مرد کو بنایا تو اس کے مقابلے میں عورت کو بنایا. اللہ نے اگر دن بنایا تو اس کے مقابلے میں رات کو بنا دیا. اللہ نے اگر پانی تیار کیا تو اس کے مقابلے پر خشکی کو تیار فرما دیا. اگر اللہ نے سچ کو تیار کیا، سچ کو وجود بخشا تو اس کے مقابلے پر جھوٹ بھی دنیا میں آ گیا. اگر انصاف دنیا میں موجود تو اس کے مقابلے میں ظلم بھی دنیا میں موجود. اگر سچ موجود تو اس کے مقابلے میں جھوٹ بھی موجود. اگر صحت موجود تو اس کے مقابلے میں مرض موجود. اگر عزت موجود تو اس کے مقابلے میں ذلت موجود. اگر حکومت موجود تو اس کے مقابلے میں محکومیت موجود. اگر علم موجود تو اس کے مقابلے میں جہل موجود. غرض اللہ نے اس پورے عالم کو اسی طریقے سے اجداد کے ساتھ مرتب فرمایا اور مرکب فرمایا. چھوٹا سا قصہ سنا دوں، مجھے بات کرتے کرتے یاد آ گیا. ایک مرتبہ میں
سہارنپور سے دہلی جا رہا تھا بس کے ذریعے. بسیں والے یہاں بہت اچھی چلتی ہیں, کبھی کبھی بس سے بھی نوبت آ جاتی ہے سفر کرنے کی. تو سہارنپور سے دہلی جا رہا تھا بس کے ذریعے, میری سیٹ کے برابر میں کچھ پولیس کے نوجوان بیٹھے ہوئے تھے, ان میں لیڈیز پولیس بھی تھی اور مرد بھی تھے پولیس والے. بات اسی مدے پر چل پڑی کہ صاحب دیکھیے ہم بھی پولیس والے ہیں, وردی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بھی وردی میں بیٹھی ہوئی ہیں, یہ بھی پولیس والی ہیں, کیا فرق ہے؟ اور بھگوان نے دونوں میں کوئی فرق نہیں رکھا, یہ بھی ڈیوٹی پر جاتے ہیں, ہم بھی ڈیوٹی پر جاتے ہیں, اور ہم بھی پستول چلانا جانتے ہیں, یہ بھی پستول چلانی جانتی ہیں, اور ہم بھی مجرموں کو پکڑتے ہیں, یہ بھی مجرموں کو پکڑ لیتی ہیں. غرض وہ بہت دیر تک اپنا فلسفہ بیان کرتے رہے مساوات کا اور برابری کا. میں سمجھ رہا تھا کہ یہ سب کچھ مجھے سنایا جا رہا, کہ یہ ملا جی بیٹھے ہیں ذرا ان سے اس طرح کی بات چیت کی جائے, چھیڑ خانی کی جائے. میرا معمول الحمدللہ سفر میں یہ ہوتا ہے کہ یا تو میں کتاب پڑھتا ہوں یا درود شریف پڑھتا ہوں, تیسرا کوئی کام نہیں کرتا. سفر میں الحمدللہ میرا معمول یہ رہتا ہے کہ یہ تو میرے پاس کتاب ہوتی ہے میرے قریب کیس میں, اس کا مطالعہ کرتا ہوں یا پھر درود شریف پڑھتا ہوں. الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے. خیر ان کی چپ چپ چلتی رہی, میں اپنا بیٹھا خاموشی کے ساتھ سنتا رہا. تھوڑی دیر میں بس رکی, اور بس رکنے کے بعد کچھ مسافر اترے چائے پانی وغیرہ پینے کے لیے. سڑک کے کنارے ایک ہوٹل بنا ہوا تھا, بس والے کا اس سے معاملہ طے تھا کہ بھائی یہاں مسافروں کو روکا کرو, ان کا چائے پانی ہوا کرے گا. سب اترے تو میں بھی اتر گیا, میں نے بھی چائے پی. اب چائے پینے کے بعد جب بس میں سوار ہونے کا نمبر آیا تو اللہ کی شان, وہ پولیس والے مرد بھی اور عورتیں بھی وہ تو آگے آگے تھی بس میں چڑھنے میں, اور میں ان کے پیچھے تھا, میرا نمبر ان کے پیچھے تھا. تو صاحب وہ پولیس والے باقاعدہ وردی میں پورے, اس کے بعد پھر اٹھی کر دوسرے پائدان پہ رکھے, پھر تیسرے پہ, پھر چڑھی بس کے اندر بیٹھا. یہ منظر میں نے ان کا اکشرا چیک کر لیا اور دیکھ لیا. اب ہم اپنی سیٹوں بڑھا کر بیٹھ گئے. اب بیٹھنے کے بعد پھر وہی گفتگو نے شروع کر دی. تو اب میرے سے خاموش نہیں رہا گیا, کیونکہ مجھے اللہ نے موقع پر ایک ثبوت عطا فرما دیا تھا اور ایک دلیل مجھے عطا فرما دی. اس لیے میں نے کہا اب خاموش رہنا یہ غلط ہوگا. چنانچہ دو چار منٹ کے بعد میں ان سے کہا, میں نے کہا بہت دیر سے مساوات پر گفتگو ہو رہی کہ دونوں کی قوت ایک, دونوں کی طاقت ایک, دونوں کی وردی ایک, اور دونوں کے بلے ایک, اور دونوں کے تمغے ایک. میں نے کہا بہت دیر سے مساوات پر بات ہو رہی لیکن ایک بات سمجھ میں نہیں آئی میری. کہنے کے کیا کیا؟ میں نے کہا اتنی مساوات کے باوجود آپ تو چھلانگ مار کے بس میں چڑھ گئے, یہ بیچاری بیٹھ بیٹھ کے چڑھیاں, یہ مساوات کہاں گئی؟ درمیان میں ایک قصہ یاد آ گیا تھا. تو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس دنیا کو ازداد کے ساتھ چلایا. انسان کے احوال, چاہے وہ انفرادی احوال ہوں اس کے, یا اس کے اجتماعی احوال ہوں, یا اس کے خانگی احوال ہوں, اس کے بیرونی احوال ہوں, یا اس کے اندرونی احوال ہوں, انسان کے جتنے احوال ہیں وہ سب کے سب ازداد سے بھرے پڑے. اور نسل انسانی پر رحم فرما کر ہر انسان کو دو چیزیں عطا فرما دی, ہر انسان کو دو چیزیں عطا فرما دی. ادھر بھی دو چیزیں عطا فرما دی, خوشی اور غم, اور ادھر بھی دو چیزیں اس کے حل کے لیے, اس کے علاج کے لیے بطور تدبیر کے عطا فرما دی. کیا دو چیزیں عطا فرمائی اللہ نے؟ ایک شکر عطا فرمایا, اور ایک اس کے مقابلے میں صبر عطا فرمایا. اور دونوں قسم کی آیتیں میں نے ابھی جناب کے سامنے تلاوت فرمائی. ایک میں اللہ نے شکر کی وضاحت کی, اور ایک میں اللہ نے صبر کی وضاحت. تو خوشی کے مقام پر تو اللہ نے لا کر کھڑا کر دیا شکر کو, اور تنگی کے, تکلیف کے, مصیبت کے احوال اور برے حالات کے معاملے میں, مقابلے میں اللہ نے لا کر کھڑا کر دیا صبر کو. تو یوں سمجھنا چاہیے کہ مسلمان کی زندگی
دو پہیوں پر چلتی ہے اس کی ساری زندگی، چاہے 60 سال میں مر جائے چاہے 100 سال میں مر جائے، ساری زندگی مسلمان کی، اسلام والے کی، کلمہ والے کی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کی بس انہی دو پہیوں پر چلتی رہے گی. صبر کا پہیا ایک طرف لگا ہوا ہے، شکر کا پہیا دوسری طرف لگا ہوا ہے، اور دونوں پہیے برابر چل رہے ہیں اور ایمان والے کی زندگی گزر رہی ہے. کہ اے اللہ میں تو اس قابل نہیں تھا کہ تم مجھ کو اتنی نعمتیں دیتا، اتنے احوال میرے اچھے کرتا، اتنے حالات میرے سازگار کرتا، اے اللہ میں تیری پاک بارگاہ میں شکر ادا کرتا. اب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر میری پاک بارگاہ میں شکر ادا کرتے رہو گے تو اس شکر کے کرنے کا نفع بھی تمہیں کو ملے گا. مجھے کچھ نہیں ملے گا کہ میرے بندے میرا شکر ادا کر رہے ہیں، بلکہ اس شکر کا نفع بھی تمہیں ملے گا. اور اس نفع کو اللہ نے اسی آیت شریفہ میں کھولا، کیا فرمایا؟ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر میری دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہو گے تو تمہارے حق میں اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ نعمت تمہارے لیے بڑھا دی جائے. لازیدنکم، میں لام کے ساتھ فرمایا لازیدن، البتہ یقیناً میں اس نعمت میں اضافہ کر دوں گا. اور پھر علماء کرام نے تصریح کی ہے، حضرات مفسرین کرام رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین نے بھی لکھا ہے کہ شکر کرنا کسی بھی نعمت پر اور پھر اس میں اللہ کی طرف سے اضافہ ہونا، یہ کچھ دین